अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स। हबीब कबूतरबाजी चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो दोस्तों आज की वीडियो बना रहा हूं, कुछ भाइयों के सवाल हैं मेरे पास। तो एक हैं बलोच ज़हीरा, ठीक है। तो इनकी मेरे पास एक कमेंट्स आई है। तो ये पूछते हैं क्या तैयारी वाले कबूतरों को पक्की फड़कों में नहलाई देनी चाहिए। तो मैं आपको अपनी राय बताऊंगा कि आप अगर मेरी राय लेंगे तो ये आप नहलाई नहीं दो कबूतरों को, क्योंकि जब हम कबूतरों की परपटाई करते हैं, जब हम उनकी तैयारी करते हैं, जब हमारा कबूतर परपटाई की तैयारी से यानी कि तैयार होने वाला होता है, तो तैयार होने से लेकर और यानी कच्ची फड़कों के अंदर अंदर हम अपने कबूतरों को 4 या 5 दफ़ा या 3 दफ़ा 4 दफ़ा नहलान दे देते हैं, नहलाई, ठीक है ना। तो उसके बाद जब हमारी पक्की फड़कें लग जाती हैं कबूतर पे, तो हमारे यानी फिर कबूतर पे जो यानी खेल या दाना पानी चल रहा होता है, तो उसका असर ना उतरे कबूतर से। इसी वजह से हम कबूतर को पक्की फड़कों में नहान नहीं देते। यानी कि अगर मैं अपने कबूतरों को नहलाई नहीं देता हूँ, अगरचे आप अपने कबूतरों को यानी पक्की फड़कों के दौरान नहलाई दोगे, जो आपने यानी कबूतर पर कार्रवाई की हुई है तैयारी के बाद से, ठीक है ना, तो वो सारी यानी कबूतर से उतर जाएगी और कबूतर फिर साफ़ हो जाएगा। दोबारा आपको मेहनत करनी पड़ेगी उस परिंदे पे, ठीक है। तो यानी कि जब कबूतर यानी जब हम परपटाई करते हैं, जब 2 से 3 इंच के साइज़ के उनके पर हो जाते हैं, तो पहली नहलाई हम उसे तब देते हैं, फिर उसके हफ्ते के गैप में फिर एक नहलाई देते हैं। तो यानी कि हमारा कबूतर यानी कि जब के 30 से 35 दिन का हो जाता है, उसके कोई बंदा यानी कि 30 दिनों के बाद नहलाई देता है, कोई 35 दिनों बाद देता है, और यानी कि 50 दिन के अंदर अंदर हमारी कोशिश होती है कि हमारे कबूतरों को 3 नहलाइयाँ लग जाएं, ठीक है। और जब हमारे कबूतर को हम धूप जाल में बिठाते हैं, धूप लगवाते हैं, तो उस दौरान यानी कि हमारी कोशिश होती है कि 1 या 2 नहलाइयाँ उसी दौरान हम कबूतर को दे दें, ठीक है। या कच्ची फड़कों के बीच में किसी दिन रेस्ट दे के नहलाई दे देते हैं बीच में। तो ये सारा सिलसिला चलता है। जब हमारा यानी कबूतर तैयारी की तरफ आ जाता है, तो हमारी बाजियों के वक्त भी नज़दीक होते हैं, तो इसी तरह तो फिर हम कबूतर को नहलाई नहीं देते जब तक हमारा कबूतर यानी कि फ़ारिग ना हो जाए, ठीक है ना। तो जब ये है यानी तरीक़ाकार। बाकी आपको अगर ये तरीक़ाकार अच्छा लगे तो आप इस पर अमल करो, वरना तो कोई बात नहीं, आपका जैसे दिल चाहे आप वैसे करो, कोई मसला नहीं होता। तो इसी तरह मैंने आपको अपनी राय दे दी। और मेरे साथ दूसरे भाई हैं, उनका भी सवाल है। तो एक भाई है जिंगा होकर प्ले चिप्स वाले, तो ठीक है। तो वो कहते हैं हबीब भाई कबूतर की पानी वाली बीट और ग्रीन बीट का इलाज बताएं, और साथ में ये भी बताएं कि जब कबूतर पानी की और पतली सांप की तरह बीठें मार रहा हो, तो इसका यानी कि इलाज है क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने ये पहले भी ट्रीटमेंट जो है कबूतरों की यानी आपसे शेयर करी हुई है ग्रीन बीट के हवाले से। अगरचे आपके कबूतर में ये मसला आ रहा है कि वो ग्रीन बीठें मार रहे हैं, पतली बीठें मार रहे हैं, तो आप उनके यानी कि सबसे पहले दाने की मिकदार कम कर दो और उसकी जगह पे रोटी के भोरे इस्तेमाल कराओ, ठीक है। रोटी के भोरे इस्तेमाल कराओगे तो इंशाल्लाह कबूतरों की बीठें ज़रा सख्त हो जाएंगी। और इसके बीच जो ट्रीटमेंट आपने करनी है, वो कुछ दवाइयाँ हैं, मैं बता दूँगा, उनकी जो है स्क्रीन पे यानी पिक्चर आ जाएगी। तो सबसे पहले जो दवाई है वो आपने इस्तेमाल करनी है, वो है बिरूफेन सिरप, ठीक है। तो बिरूफेन सिरप का आपने इस्तेमाल करना है। और साथ ही जो दूसरी सिरप है आपने इस्तेमाल करनी है, अल्लाह भला करे, ये फ्लेजल, ठीक है। फ्लेजल मिल जाए या मेट्रोडाइन मिल जाए, दोनों में से जो भी आपको मिल जाए, फ्लेजल मिल जाए तो बेस्ट है, ठीक है। और साथ ही आपने पैनाडोल लिक्विड का एक सिरप आता है बच्चों वाला, ठीक है, वो भी आपने इस्तेमाल करना है। तो ये 3 दवाइयाँ आपने यानी कि इनका 1 लीटर पानी में एक एक ढकना आप डाल दो और कबूतर को पिलाओ। यानी 3 से 4 दिन आपने रेगुलर यही ट्रीटमेंट उन पे जारी रखनी है। और आपने एक साथ में सर्बेक्स जेड का एक कैप्सूल ले लेना है, या टैबलेट मिल जाए या आपको सिरप मिल जाए, वो ताकत के लिए होता है, वो आप यानी उनके पानी में शामिल करो। अगर आपको टैबलेट मिल जाए तो आप उसका यानी आधा हिस्सा, जैसे दवाई बनाई है आपने, मिक्सचर बनाया पानी का, इसमें आधा हिस्सा उसका यानी पीस के पाउडर बना के वो पानी में हल कर दो। और पहले दिन आप यानी कि एक एक ढक्कन डालो, और दूसरे दिन आप दवाई की मिकदार ज़रा कम कर दो, यानी आधे आधे ढकने डालो, और कोशिश करो कि रोटी के भोरे उनको डालो। और जब आप जिस तरह कह रहे हो कि पतली सांप की तरह बीठे मारने लग जाता है कबूतर, तो उसकी ये शिकायत होती है कि उसके जब पोट से कीड़े निकलते हैं ना, तो आपने देखी होगी अक्सर कबूतरों के पीछे बीट वाली जगह पे ऐसे पतली सी यानी कि लहर ऐसे नज़र आती है, सांप की तरह लटकी होती है कबूतर की, उनमें उसमें गोंद तरह की यानी वो बीट होती है। तो जब वो बीट कबूतर मारने लग जाए तो समझना कबूतर यानी बेहतरी की तरफ आ रहा है,
ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ یہی کچھ تھا میں نے جو آپ کو بتایا. یہ ٹریٹمنٹ آپ کرو, اس سے آپ کے کبوتر بالکل فٹ ہو جائیں گے. اور ساتھ ہی اسی طرح ہمارے ساتھ ایک اور بھائی ہیں, کبوتر یعنی اچانک سے کلا بازیاں مارنا شروع کر دیتا ہے, تو اس کا کوئی علاج آپ بتائیں. تو میں آپ کو علاج بتاؤں نذیر بھائی. بات یہ ہے کہ دیکھو, سب سے پہلے آپ یہ سمجھ لو کہ کبوتر کلا بازیاں مارتا کیوں ہے. جب کبوتر ایک لمبی پرواز کر کے آتا ہے, اکثر ہم کیا کرتے ہیں, ہم نیچے بیٹھ کے یعنی کہ تھوڑی لاپرواہی کرتے ہیں, کبوتر اڑا دیتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم کوئی نہ کوئی کام کے سلسلے میں یہاں وہاں نکل گئے, یا ان کو ٹائم نہیں دیتے کبوتروں کو. تو ہمارا کوئی کبوتر اچانک اچھی پرواز کر کے آتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ واپسی آتا ہے, تو وہ پانی کی طرف بھاگتا ہے, تو کبوتر پانی پی لیتا ہے. تو پانی اٹھانے سے کبوتر کا یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر یعنی کہ پھر یہی بیماری آ جاتی ہے کہ وہ کلا بازیاں مارنا شروع کر دیتا ہے. تو آپ کوشش کرو جب بھی اپنے پرندے اڑاتے ہو تو آپ یعنی کہ پرندوں کو پانی سے دور رکھو, اور جب آپ کا پرندہ پرواز کر کے آ جائے تو آپ اس کو پانی وقفے سے اٹھواؤ, اگرچہ اس کبوتر نے یعنی پرواز لمبی کھینچی ہے, ٹھیک ہے. تو یعنی ورنہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, سمپلی 15-20 منٹ کا ریسٹ دے کے آپ پانی بے شک کبوتر کو بھر پیٹ دے دو, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے اس میں کیئر کرنی ہے, تو انشاءاللہ کبوتر آپ کا جو ہے نا سنبھلا رہے گا. اور جو اس کا علاج ہے, اس کا علاج اس طرح کیا جاتا ہے کہ دیکھو, آپ بنا لو ایک سمپلی سی ایک یعنی روٹی کا پیڑا بنا لو, ٹھیک ہے. اس میں آپ ذرا سی آمبا ہلدی کا استعمال کر لو. روٹی کے بھورے بنا کے, مطلب آمبا ہلدی لے کے آپ نے یعنی اس کی یعنی کالے چنے کے برابر آپ آمبا ہلدی لے لو, اور چھوٹی سی یعنی ایک پیڑا آٹے کا بنا لو. اس کو یعنی کہ آپ روٹی پکا لو کچی پکی, اور یعنی کالے چنے کے برابر جو آمبا ہلدی ہے اس میں مکس کر کے روٹی بنا کے کبوتر کو ڈالو. انشاءاللہ آپ کا کبوتر جب وہ کھائے گا کچھ بہتری کی طرف آئے گا. اور ساتھ ہی آپ نے کھٹا نیمبو آتا ہے نا, کھٹا نیمبو, لیمن جسے کہتے ہیں, نیمبو, ٹھیک ہے. نیمبو کا آپ نے بیج لے کے نا اسے یعنی روزانہ 2 بیج آپ نے صبح دے دینے کبوتر کو. تو انشاءاللہ آپ کا کبوتر بہتری کی طرف آئے گا. اور آپ اسے یعنی کہ پھر اڑاؤ وقفے سے, اور اس کی دم بھی نوچ دو تاکہ اسے کلا بازی مارنے میں ذرا تکلیف ہو. اور کبوتر کو جب یہ آپ بیج دو گے تو یہ اس کے اندر سے جو اس کے یعنی پرابلم آئی ہوئی ہے وہ ختم کرے گا, کیونکہ کڑوا بیج ہوتا ہے. اور آمبا ہلدی جو ہے وہ اندر سے یعنی اس کو صاف کرے گی کبوتر کو. تو انشاءاللہ آپ کا کبوتر جو ہے نا بہتری کی طرف چل پڑے گا. تو یہ علاج ذرا لمبا چلتا ہے, اس میں یہ ہوتا ہے کہ تھوڑی محنت کرنی پڑتی ہے. تو یہ آپ اس طرح کرو, انشاءاللہ آپ کا کبوتر فٹ ہو جائے گا, کلا بازیاں چھوڑ دے گا. اور جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا, اکثر دیکھو ابھی جس طرح یہ موسم چل رہا ہے, ٹھیک ہے, اس میں کبوتر کو زیادہ ٹھنڈا کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہمیں. یہ آپ اپنے ذہن میں رکھو. میں انشاءاللہ ایک چیز آپ لوگوں سے شیئر کروں گا, جو یعنی آپ نیکسٹ منتھ سے اپنے کبوتروں پر ریگولر اگر اس چیز کا استعمال کرو گے تو آپ کے کبوتر جب بھی پرواز کر کے آئیں گے نا تو پانی کی طرف نہیں بھاگیں گے. تو کبوتر اگر پانی کی طرف بھاگنا شروع کر دے تو پھر اس میں یہ زیادہ مسئلہ آ جاتا ہے کلا بازی کا. تو اس سے آپ بچے رہو. اور ساتھ ہی جو ہے کچے کبوتر کو پانی نہیں اٹھوانا چاہیے. اگر آپ نے تب کچے کبوتروں کو پانی بھی اٹھوایا تو بھی یعنی کہ کبوتر اس کلا بازی کا شکار ہو جاتا ہے. تو وجوہات بہت ساری بنتی ہیں اس کی, کیونکہ یہ سوال مجھ سے کافی بھائیوں نے کیا کہ حبیب بھائی ہمارے کبوتر جو ہیں کلا بازیاں مارتے ہیں, آپ اس کا کوئی علاج بتاؤ. تو بھئی اس کا علاج ہے, لیکن یہ تھوڑا لمبا چلتا ہے, اور کوئی بھائی کرتا ہے کوئی بھائی نہیں کرتا. جو کرے گا انشاءاللہ یہ بتائی جو میں نے طریقہ کار بتایا ہے, آپ یہ چیز عمل کرو, انشاءاللہ اس کا آپ کو ضرور اچھا رزلٹ ملے گا. اور جو چیز میں آپ کو بتا رہا تھا کہ آپ سے جو چیز میں نے شیئر کرنی ہے وہ بھی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کوشش کروں گا کہ شیئر کروں, تاکہ اس سے آپ یعنی کبوتروں کے کلا بازیاں مارنے والی شکایت سے بہت بھائی پریشان ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ اس سے ذرا یعنی میرے اس نسخے سے انشاءاللہ آپ کے کبوتروں میں یہ چیز نہیں آئے گی, ٹھیک ہے. اور کبوتر کو آپ نے اس دوران ٹھنڈا بھی نہیں کرنا ہے, ذرا اس چیز سے آپ بچو. اکثر یعنی ابھی کچے کبوتر ہیں, آپ ان پہ یعنی ٹھنڈا کرنے لگ جاؤ گے تو آپ کے کبوتر یعنی پرواز چھوڑ جائیں گے, پرواز بڑھائیں گے نہیں. اور ویسے بھی اب آج کل بچے ہی اڑائے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, بچوں کا سیزن ہے. تو بچوں کو کوشش کرو کہ ٹھنڈا نہیں کرو, ٹھیک ہے. آپ ٹھنڈے پانی کا استعمال اس پہ نہیں کرو, کیونکہ ویسے بھی اگر جس طرح موسم ٹھنڈا ہے تو اس میں آپ کبوتر کو ٹھنڈا کرو گے تو بچے یعنی بیماری کی طرف چلے جائیں گے. تو یعنی اس سے آپ ذرا بچو. تو انشاءاللہ اور بھی بہت بھائیوں کے سوال ہیں میرے پاس, تو اس پر بھی انشاءاللہ آپ کو جواب دوں گا. اور اسی طرح ہمارے ساتھ ایک بھائی ہیں محمد نوید, تو یہ کھلے جوڑ اور بند جوڑ کے حوالے سے کبوتر کی پرواز کے حوالے سے انہوں نے پوچھا ہے. تو انشاءاللہ میں آپ کو ویڈیو دوں گا اس پر بھی. اور ہمارے ساتھ ایک دوسرے بھائی ہیں پیشن پیجن ہب, ٹھیک ہے, تو انہوں نے بھی ایک سوال یعنی پوچھا ہے کہ ایک بند جوڑ اور کھلے جوڑ کے حوالے سے کبوتر کے. تو انشاءاللہ اس پر میں ایک تفصیلی ویڈیو دوں گا تاکہ آپ بھائیوں کو سمجھ لگے اور آپ کا فائدہ ہو سکے. میرا مقصد یہی ہے ویڈیو بنانے کا کہ میرا علم جو ہے وہ آپ تک پہنچے. تو لفظ آخر کچھ نہیں ہوتا, میں بھی وہی چیزیں آپ کو بتاتا ہوں جو میں نے پریکٹیکل کبوتر بازی میں سیکھی ہیں, ٹھیک ہے, کر کے.
تو وہی چیزیں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو ضرور فائدہ پہنچائے گی. اور ساتھ ہی جو آپ کے وہ ایک چیز علاج بتایا گرین بیٹ والے بھائی کو، جس طرح وہ پوچھ رہے تھے، میرے خیال سے یہ زنگا پوکر پلے چپس ان کا چینل ہے، جو بھی ہے انہوں نے کمنٹس کری ہوئی تھی. تو آپ اپنے کبوتروں کو جو روٹی استعمال کرا رہے ہو، آپ کوشش کرو کہ اس میں اچار کا تیل جو ہوتا ہے نا، وہ آپ مکس کر کے نا تو وہ روٹی استعمال کراؤ. اس سے کیا ہے کہ اندر کے جو کبوتر کے کیڑے وغیرہ ہیں وہ صاف ہو جائے گا. ٹھیک ہے، کبوتر تندرستی کی طرف آئے گا انشاءاللہ. تو اسی طرح میرا ایک اور چینل ہے عبید برڈز کا، وہاں بھی آپ وزٹ کرو. وہاں بھی میں اسی طرح ویڈیوز میں مطلب کبوتروں کے حوالے سے بتاتا ہوں. تو پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.